اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی ایک خبر آئی ہے کہ کراچی میں ایک پرنسپل صاحب نے اپنے اسٹوڈنٹ کو کہا کہ وہ پڑھائی پہ دھیان دے، تو جواب میں جو اسٹوڈنٹ تھا اس نے پرنسپل صاحب کو قتل کی دھمکیاں دی ہیں۔ تو یہ ایسا اس لیے ہو رہا ہے کہ جو ہمارا تعلیمی نظام ہے وہ طالب علم جو ہے وہ اپنے لیے ایک تشدد سمجھ رہا ہے کہ اسے ٹارچر کیا جا رہا ہے۔ ظاہری سی بات ہے جب ہمارا تعلیمی نظام ایسا ہوگا کہ طالب علم کو صرف یہ کہا جائے گا جی کہ جو کچھ کتاب میں ہے آپ وہ پڑھیں اور وہ ہمیں بتائیں، وہ ہمیں لکھ کے دیں، تو پھر تو ایسا ہی ہوگا کہ طالب علم اسے اپنے لیے ٹارچر سمجھے گا۔ تعلیمی نظام ایسا ہونا چاہیے کہ طالب علم کو جو بات پڑھائی جائے وہ لرننگ بائی ڈوئنگ کے میتھڈ سے پڑھائی جائے تاکہ اس میں انٹرسٹ پیدا ہو۔ مائی کمپیوٹر پڑھایا جاتا ہے، کمپیوٹر کا اسے کہتے ہیں جی یہ بھی یاد کریں یہ بھی یاد کریں، بھائیو کمپیوٹر سامنے رکھیں، اسے بتائیں کہ یہ ماؤس ہے یہ کی بورڈ ہے، تو پھر اسے سمجھ لگے گی نا کہ یہ ایسا ہے۔ ایسے ہی اسکیئر فٹ پڑھایا جاتا ہے، اسکیئر فٹ کا عملی مظاہرہ نہیں بتایا جاتا کہ اسکیئر فٹ کو ہم نے زندگی میں کیسے یوز کرنا ہے۔ صابن کا ملچن بنانے کا طریقہ بتایا جاتا ہے، کہتے ہیں جی آپ یہ یاد کر لیں، یاد کر کے لکھ لیں۔ بھائی پریکٹیکل اس کے سامنے کرو، اسے سمجھ لگے کہ بھائی صابن کا ملچن بناتے ہیں، پھر اسے بتائیں اس کا یہ یوز ہے۔ صابن بنانے کا طریقہ پڑھایا جاتا ہے، بتایا نہیں جاتا کہ ایسے صابن بنتا ہے، تو کیا فائدہ۔ میڈیکل پڑھایا جاتا ہے جی، ایف ایس سی کو کہتے ہیں جی ایف ایس سی پری میڈیکل، تو بھائی یہ کون سی پری میڈیکل ہے کہ وہ جب بندہ پاس کر لیتا ہے تو اگر وہ ایم بی بی ایس کے لیے ایڈمیشن لیتا ہے تو اسے ادھر پڑھایا جاتا ہے کہ ہڈیوں کے بارے میں، یہ فیمر ہے، یہ ریڈیس ہے، یہ پلیورس ہے، یہ النا ہے، تو یہ پھر ہڈیاں اس وقت اس کو بچے کو بتایا جاتا ہے پھر کون سے پری میڈیکل ہے۔ تو تعلیمی نظام ایسا ہونا چاہیے جو لرننگ بائی ڈوئنگ کے میتھڈ سے ہو، اس سے ہمارے بچے جو ہیں نا وہ کچھ پڑھیں گے اور سمجھیں گے تو بچوں میں ایٹیکیٹس آئیں گے۔ یہ جو تعلیمی نظام ہے یہ ایسا ہے جس میں نیا نیا سلیبس شامل کریں تو بچوں کو کچھ علم تو حاصل ہو نہیں رہا، وہ بس سمجھیں کہ وزن اٹھانے والے گدھے تیار کر رہے ہیں ہم۔ تو حکومت کو چاہیے کہ لرننگ بائی ڈوئنگ کے میتھڈ کو اپنائے، طالب علموں کو جو چیز پڑھائی جائے وہ ان کو سمجھائی جائے جی کہ یہ آپ کو دنیا میں اس طرح بھی کام آئے گی، جو اس طرح جو بچے تیار ہوں گے وہ ملک کے لیے فائدہ مند ہوں گے اور ایسے ہی ہمارے جو ہے نا سائنسدان بنیں گے اور انجینئر بنیں گے، ڈاکٹر بنیں گے، وکیل بنیں گے بچے۔ تو یہ بات ہے کہ ہمارے ملک کا جو تعلیمی نظام ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان سے اپیل ہے کہ خدا را اس کو لرننگ بائی ڈوئنگ کے میتھڈ سے پڑھائیں، کچھ بھی پڑھائیں لیکن بچے کو لرننگ بائی ڈوئنگ کے میتھڈ سے پڑھائیں تاکہ اسے سمجھ آ سکے۔ والسلام۔